बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उर्दू टीचर में आपको खुश आमदीद। दोस्तों, हमेशा की तरह आज हम एक ऐसी वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं जो आपकी ज़िंदगी से बराह रास्त ताल्लुक़ रखती है। और हमेशा की तरह हमें यही उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से भी सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। मगर इससे पहले कि हम वीडियो का बाकायदा आगाज़ करें, एक याद दहानी के तौर पर आपसे ये कहते जाएं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके आप ना सिर्फ हमारे सब्सक्राइबर बन सकते हैं बल्कि इसके साथ साथ अपलोड होने वाली तमाम वीडियोज़ के डायरेक्ट नोटिफिकेशन भी हासिल कर सकते हैं। हमारी आज की वीडियो का उन्वान है बेवकूफ़ बीवी की चंद निशानियाँ। ख़वातीन व हज़रात, इन सबसे बड़ी और पहली निशानी ये है कि वो शोहर के रिश्तेदारों से नफरत करती है। एक जाहिल बीवी हमेशा अपने शोहर के रिलेटिव से दूर रहती है, उनके साथ घुल मिल कर रहने के बजाय एक मुनासिब फासला बरकरार रखने की ख्वाहिश और कोशिश करती है। शोहर के माँ बाप हों या बहन भाई, इनके साथ कभी खुश दिली से पेश नहीं आती और मामूली बातों पर ससुरालियों से लड़ झगड़ कर घर में तनाव की कैफियत पैदा कर लेती है। एक ज़माना था जब जॉइंट फैमिली सिस्टम हमारे माशरे का अहम जुज़्व था और उसमें तमाम अफराद मिलजुल कर रहते थे, एक दूसरे की मदद करते थे। मगर फ़ी ज़माना नए नस्ल में बदकिस्मती से ये वैल्यूज़ ख़त्म होती जा रही हैं। अब प्राइवेसी के नाम पर कोशिश ये होती है कि हर औरत ये चाहती है कि वो अपने खावंद के साथ अलग किसी घर में रहे, मगर वो ये बात भूल जाती हैं कि इससे वो अपनी खावंद ही की नज़रों में उनका मर्तबा कम हो जाता है। ख़वातीन व हज़रात, बेवकूफ़ बीवी की दीगर निशानियों में से एक ये भी है कि वो शोहर को ज़रूरी अहमियत नहीं देती। जाहिल बीवी कभी भी अपने शोहर को वो अहमियत नहीं देती जिसका वो हकदार होता है। ऐसी अक्सर बीवियां शोहर को महज पैसा कमाने की मशीन समझती हैं और शोहर की बजाय उसकी आमदनी पर ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ रखती हैं। शोहर को बहर सूरत बीवी की एक मुनासिब और बेगर्ज तवज्जो दरकार होती है, जिससे लापरवाही फासलों को जन्म देती है। इसके अलावा जहालत की एक निशानी अपने घर पर तवज्जो ना देना भी है। ऐसी बीवी घरेलू मामलात से लापरवाह सी नजर आती है, हत्ता के घर के ज़रूरी कामकाज और अहम मामलात भी जो एक औरत ही की तवज्जो के मुतकाजी होते हैं, अधूरेपन का शिकार नजर आते हैं। ऐसी खातून का घर सफाई सुथराई से आरी नजर आता है। ये माहौल आहिस्ता आहिस्ता घर के अफराद के रवैयों में भी रच बस जाता है और म्यारे ज़िंदगी को जवाल का शिकार बना देता है। भले वक्तों में घर की ख़वातीन की तवज्जो का मरकज़ ज़्यादातर घरेलू अमूर ही होते थे, मगर अब इंटरनेट और टीवी के साथ साथ दीगर कई ऐसे मशागिल आ चुके हैं कि जिनसे ना सिर्फ घर निगलेक्ट होता है बल्कि इसके साथ साथ बच्चे भी मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज होते रहते हैं। ख़वातीन व हज़रात, एक जाहिल और लापरवाह मिजाज की हामिल बीवी घर के साथ साथ बच्चों के मामलात में भी बेतवज्जी का शिकार होती है। वो ना तो खुद ज़िंदगी के दुरुस्त तौर तरीक़ों को अहमियत देती है और ना ही बच्चों को इनका दर्स देती नज़र आती है। इस माहौल में पलने वाले बच्चे कभी भी ज़िंदगी की सही इक़्तिदार और वैल्यूज़ से आगाह नहीं हो पाते। चुनांचे बहरहाल, एक बच्चे की पहली दरसगाह माँ की गोद ही तो होती है, लेकिन बच्चों के मामले में इस फ़र्ज़ से कोताही मियाँ बीवी के दरमियान शिकवे शिकायतों की एक दीवार खड़ी कर देती है। इसके अलावा बेवकूफ़ बीवी की निशानियों में से एक अहम निशानी वक्त की पाबंदी ना करना भी है। जाहिल बीवी को वक्त की अहमियत का कतन अदराक नहीं होता। इसके बच्चे स्कूल और शोहर ऑफिस हमेशा लेट ही पहुंचता है। नाश्ता, लंच या डिनर वगैरह के कोई औकात मुकर्रर नहीं होते। इस खातून के घरेलू अमूर अफरा तफरी का शिकार रहते हैं। मुनासिब टाइम मैनेजमेंट की अदम मौजूदगी अफराद खाना के मिजाज में चिड़चिड़ेपन को जन्म देती है और घर का पुरसकून माहौल बदनज़मी की नज़र हो जाता है। दोस्तों, मामूली लड़ाई झगड़ों में बाज़ औक़ात मसलहतन खामोशी इख्तियार कर लेना और गलतियों को इग्नोर कर देना घरेलू माहौल पर निहायत अच्छे असरात मुरतब करता है, मगर एक जाहिल बीवी इन खुसूसियात से नाआशना होती है। मामूली बातों पर बहस व तकरार और फिर बदजुबानी पर उतर आती है। उसका रवैया शौहर के साथ इज्जत व एहतराम से खाली होता है। बहस व तकरार, बदजुबानी, बदतहजीबी का ये रवैया बिलाखिर शोहर को घर और बीवी से बददिल कर देता है।
تیز ترار بیویاں نہ صرف اپنی زندگی برباد کرتی ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کی اور اپنے شوہر کی زندگیوں پر بھی اثر انداز ہوتی ہیں۔ پرانے زمانے میں بڑے بوڑھے بیٹی کو ہمیشہ شوہر کو مجازی خدا کے روپ میں دیکھنے کا درس دیا کرتے تھے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ یہ روایات، یہ اقدار دم توڑتی نظر آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک جاہل اور بے وقوف بیوی کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہ شام کو شوہر کی گھر آمد کو اہمیت ہی نہیں دیتی ہے۔ ہماری خواتین لسنر سے یہ گزارش ہے کہ ایک لمحے کے لیے ذرا یہ تصور کیجئے کہ آپ ایک شوہر ہیں جو اپنے کام سے تھکا ہارا، بھوکا پیاسا واپس آیا ہے، اور آپ کی بیوی نہ تو آپ کی آمد ہی کو اہمیت دیتی ہے اور نہ ہی آپ کے ہاتھوں میں پانی وغیرہ کا گلاس تھماتی ہے اور نہ کھانے کا پوچھتی ہے، تو آپ کیسا محسوس کریں گی؟ ایک جاہل بیوی شوہر کی آمد پر ایسے ہی رویے کا مظاہرہ کرتی ہے۔ اسی طرح دوسری عورتوں کے سامنے شوہر کی برائی بیان کرنا بھی گھر میں فساد اور گھروں کو اجاڑ دیتا ہے۔ ایک جاہل بیوی شوہر کی خوبیوں پر کم اور خامیوں پر زیادہ نظر رکھتی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ وہ دیگر خواتین اور لوگوں کے سامنے بھی بڑے دکھ کے ساتھ ان خامیوں کا تذکرہ کرتی نظر آتی ہے۔ اسے اس حقیقت کا شعور ہی نہیں ہوتا کہ شوہر کی خامیوں کا دوسروں کے سامنے یوں برملا اظہار ان خامیوں کو دور تو نہیں کر سکتا، ہاں مگر گھر کی فضا میں کچھ پیچیدگیاں ضرور پیدا کر دیتا ہے۔ اسی طرح کوئی بھی بے وقوف اور جاہل بیوی گھر میں فساد اور جھگڑے کا موجب بنتی ہے، اور اس کے علاوہ وہ شوہر کے والدین سے بھی بدتمیزی کا ارتکاب کرتی ہے۔ شوہر کے ماں باپ کی عزت نہ کرنا، ان کے ساتھ بدتمیزی، بدتہذیبی سے پیش آنا جاہل بیویوں کی سب سے اہم نشانی ہے۔ یہ رویہ گھریلو ماحول میں عدم برداشت کے عناصر کو جنم دیتا ہے۔ ایسی بیویوں کی ذات کا محور عموماً ان کی اپنی ذات ہی ہوتی ہے۔ وہ پریٹینڈ تو یہ کرتی ہیں کہ ان کی ذات کا فوکس اور ان کی توجہ کا مرکز صرف اور صرف شوہر ہے، چنانچہ وہ اس دوران اس کے والدین کو اور اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو مکمل طور پر اگنور کرتی ہے، مگر وہ اس حقیقت کو بھول جاتی ہے کہ شوہر کے دل کا راستہ انہی تمام لوگوں کے دلوں سے ہو کر گزرتا ہے۔ ایک لمحے کو سوچیں کہ اگر کوئی شخص آپ کے والدین سے بدتمیزی سے پیش آتا ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کا رویہ اس کے ساتھ بہتر رہے؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کے تعلقات اس شخص کے ساتھ نارمل رہیں؟ اس لیے اپنی تمام لسنرز کو، اپنی تمام بہنوں کو ہم یہی گزارش کریں گے کہ وہ شوہر کے نہ صرف والدین بلکہ اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ ہیں ان کی دل سے رسپیکٹ کریں، ان سے محبت سے پیش آئیں، ان کی غلطیاں، ان کی کوتاہیاں یا ان کی خامیاں اگنور کرنا سیکھیں۔ آہستہ آہستہ وہ اس کا رد عمل اپنی ذاتی زندگی میں بھی محسوس کریں۔ بھلے شوہر اپنے منہ سے اپنے جذبات کا اظہار نہ بھی کرے، مگر وہ دلی طور پر آپ کا شکر گزار ضرور رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ خواتین و حضرات، ایک ایسا عنصر جو گھر کو تباہ برباد کر کے رکھ دیتا ہے وہ شک کا عنصر ہے۔ شکی بیوی، شوہر کو شک کی نگاہ سے دیکھنا ایک جاہل بیوی کی اہم خاصیت ہے۔ یہ بے بنیاد شکوک و شبہات نہ صرف ذہن کو بلکہ گھر کو بھی جہنم بنا کر رکھ دیتے ہیں۔ اسی طرح فضول خرچ بیوی بھی جاہل بیویوں کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ ایسی خواتین شوہر کی آمدنی اور گھر کے خرچ میں کوئی تناسب نہیں رکھتی اور نہ غیر ضروری اخراجات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ اس معاملے میں مسلسل لاپرواہی آخرکار مالی تنگی کو جنم دیتی ہے۔ بلکہ بعض اوقات تو یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ ایسی فضول خرچ بیویاں اخراجات پورے کرنے کے لیے شوہر کو قرضہ تک لینے پر مجبور کر دیتی ہیں اور بالآخر اس قرضے کی دلدل میں سب ڈوب جاتے ہیں۔ اور آخر میں جاہل بیوی کی ایک اور نشانی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کی نظر میں شوہر کی پسند اور ناپسند کوئی اہمیت ہی نہیں رکھتی۔ اکثر اوقات شوہر کی پسند کے مطابق کھانا بنانے کا اہتمام اس رشتے کو مزید پائیدار اور خوشگوار بنانے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے، مگر اس شعور سے عاری ایک بیوی کو کھانے پینے کے معاملے میں شوہر کی پسند اور ناپسند کا پتہ ہی نہیں ہوتا اور نہ ہی وہ پتہ لگانے کی کوشش کرتی ہے۔ بالآخر یہ بے پرواہی اور بے اعتنائی آہستہ آہستہ اس کو اپنے شوہر کے دل سے نکال باہر کرتی ہے۔
خواتین حضرات، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو جاہل اور بیوقوف بیوی کی چند نشانیاں بتائیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب کو اس میں سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجئے۔ جاتے جاتے آپ کو ایک بار پھر یاد دہانی کرواتے جائیں کہ ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنے سے آپ ہماری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت جلد کسی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔